अस्सलाम वालेकुम। मेरा मसला है और बाय प्रोफ़ेशन मैं एक एडवोकेट हूँ और अभी मैं जिस टॉपिक पे आप लोगों के साथ बात करना चाह रही हूँ, वो टॉपिक है निकाह के ऊपर निकाह करना। अब आप लोगों को जैसे पता है कि अगर मर्द करता है बगैर इजाज़त के दूसरी शादी तो उसके पास जो है औरत के पास एक रेमेडी मौजूद है कि वो इजाज़त उसने नहीं दी अपने हस्बैंड को तो वो फैमिली लॉ के तहत उस पे पॉलीगैमी का दूसरी शादी बिना इजाज़त का दावा कर सकती। लेकिन अब हम स्पेसिफिकली जिस चीज़ की बात करने जा रहे हैं वो है औरत के मुतालिक। बाज़ औरतें क्या करती हैं वो जनाब निकाह कर लेती हैं निकाह के ऊपर। इसको आप जहालत कह सकते हैं क्योंकि बेसिकली ज़्यादातर ये मामलात मैंने देखा है मतलब जो लोग बिल्कुल जिनको कहते हैं अनएजुकेटेड चिट्टे अनपढ़ जो होते हैं जो बिल्कुल लोअर क्लास होती है वो लोग ऐसे काम करते हैं। अदरवाइज जो थोड़े बहुत पढ़े लिखे लोग हैं उनको इस चीज़ का अंदाज़ा है कि निकाह के ऊपर निकाह नहीं होता, ये शरई नहीं है। लिहाजा वो लोग क्या करते हैं वो पहले अगर उन्होंने दूसरे रिश्ते में जाना है, स्विच करना है, एक रिश्ता छोड़ना है तो वो प्रॉपर तरीके से अगर बंदा तलाक नहीं दे रहा तो खुला अप्लाई करते हैं, तो खुला के बाद वो निकाह करते हैं। लेकिन कुछ लोग जो हैं वो इस तरह से भी कर लेते हैं लेकिन अगर ख़वातीन ऐसा कोई स्टेप लेती हैं किसी भी वो तबके से ताल्लुक़ हो तो उनको ये अवेयरनेस होनी चाहिए कि निकाह के ऊपर निकाह जायज़ नहीं है। समटाइम्स एक और वाक़या होता है कि जो उनका पहले वाला हस्बैंड होता है वो क्या करता है कि उसको ज़ुबानी तलाक दे देता है और जब ज़ुबानी तलाक दे देता है तो औरत ये समझने लग जाती है कि मुझे ज़ुबानी तलाक हो चुकी है और वो तलाक हो भी जाती है शरई लिहाज से। लिहाजा वो क्या करती है कि फिर वो अगले रिश्ते में चली जाती है और फिर वो जो पहले वाला शख्स होता है वो क्योंकि वो अपनी मुजरमाना ज़हनियत के तहत और अगली को सिर्फ तंग करने के लिए क्योंकि उसको ये पता होता है कि इसके पास कोई कागजी सबूत मौजूद नहीं है, मेरी तलाक का कोई सर्टिफिकेट मौजूद नहीं है, लिहाजा वो उस पर पर्चा करवाता है और कहता है कि जी ये इसने निकाह के ऊपर निकाह किया है। उसके लिए फिर उस ज़ाहिर बात है गवाहान की ज़रूरत होती है, सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है। वो फिर मसला आ जाता है कि सबूतों पे शहादतों पे फिर उस पे फैसला होता है। पहले तो कोशिश हमेशा ये करनी चाहिए कि अगर कभी भी ऐसा वाक़या हो और आप का रिश्ता इस नहज पे पहुँच गया है कि आप नहीं रह सकते तो आप प्रॉपर तरीके से उसको डिस्क्लोज़ करें, उसके तलाक हासिल करें, खुला हासिल करें, जो भी करें। लेकिन ये है कि अगर किसी ने ज़ुबानी तलाक दे दी है तो आपको गवाहान आपके पास होने ज़रूरी है जिनको ये पता हो कि आपको ज़ुबानी तलाक हो चुकी है और आपने इद्दत भी पूरी कर ली है। यहाँ पे औरतें एक और गलती करती हैं, अगर उनको ज़ुबानी तलाक भी हो जाती है तो वो इद्दत पूरी किए बगैर इद्दत के वो दूसरा निकाह कर लेती हैं, यानी कि विदिन 3 मंथ्स या 4 महीने कुछ होता है या 3 महीने कुछ होता है, जो भी होते हैं जितना भी इसका टाइम पीरियड होता है उसको कंप्लीट किए बगैर क्योंकि ये जो है फ़िरक़ों के लिहाज से ये जो इद्दत का पीरियड है ये भी थोड़ा सा डिफरेंट है क्योंकि लोगों को ये पता होगा डिफरेंट है, सुन्नियों का अलग है, अहले हदीस का अलग है, शियाओं का अलग है, ये फ़िरक़ों के लिहाज से थोड़ा सा डिफरेंट है। लिहाजा आपका जो भी फ़िरक़ा है आप उसके प्रॉपर तरीके से इद्दत कंप्लीट करें। अगर ज़ुबानी निकाह भी हो गया तो आप प्रॉपर तरीके से इद्दत कंप्लीट करें और कोशिश करें कि आप मुताल्लिका यूनियन कौंसिल को इन्फॉर्म करें कि उसने मुझे तलाक दे दी है, ज़ुबानी दे दी है, जो भी है आप वहाँ पे दरख्वास्त दें और इससे आप सर्टिफिकेट हासिल करें। अगर आप इद्दत भी पूरी नहीं करती और आप ऐसा काम करती हैं तो ज़ाहिर बात है फिर आप पे पर्चे बनते हैं, फिर पर्चे हो जाते हैं, हदूद के पर्चे हो जाते हैं क्योंकि शरीयत ने आपको एक तरीका कार बता दिया है कि ये करके इस तरह से पूरा टाइम पीरियड कंप्लीट करके आपने अगले रिश्ते में जाना है। उसके बाद जनाब आ जाती है एक तरीका और भी ख़वातीन करती हैं जब उनको किसी से उबाल आता है मोहब्बत का और वो क्या करती हैं कि वो उस वक़्त आपको पता है मोहब्बत बहुत बड़ा एक जिन है, जब वो आपके ऊपर उस जिन का साया हो जाता है तो फिर आपको दुनिया जो है ना वो नज़र आनी बंद हो जाती है और आप हमाकतों पे हमाकतें करते हैं। फिर वो ऐसी ख़वातीन क्या करती हैं कि वो घर से अक्सर भाग जाती हैं, बेशक पीछे 10 बच्चे हों, 15 बच्चे हों, 2 बच्चे हों, 4 बच्चे हों, वो छोड़ के भाग जाती हैं। समटाइम्स बच्चे लेके भी भागती मैंने देखी हैं
اور وہ کیا کرتی ہیں، وہ لے جاتی ہیں بچے، پھر آگے جا کے وہ کیا کرتی ہیں کہ وہ نہ خلا لیتی ہیں اور نوٹس بھی نہیں کراتی. نوٹس نہ کروائے تو یہ خلا نہیں ہوتی، کیونکہ یہ شرعی نہیں ہے. خلا میں جب بھی آپ خلا لیتی ہیں تو آپ کو پراپر طریقے سے، جس بندے سے آپ نے خلا حاصل کرنی ہے، آپ اس کو پراپر طریقے سے نوٹس کروائیں گی اور اس کے پورے جواب کے بعد ہی طلاق ہوتی ہے. یہ شریعت کے مطابق ہے. لیکن ہمارے ہاں اکثر وکیل حضرات بھی یہ مشورہ دیتے ہیں کہ کوئی خاتون جو گھر سے بھاگی ہوئی ہو، سمپل اپنی فیس بنانے کے لیے، اپنے مسئلے سیدھے کرنے کے لیے، پیسے بنانے کے لیے، وہ اس خاتون کو مشورہ دیں گے کہ تم غلط ایڈریس بتا دو اور یہاں پہ ہم یک طرفہ تمہیں ڈگری لے دیں گے. وہ یک طرفہ لے بھی دیتے ہیں، پھر وہ ڈگری چیلنج ہو جاتی ہے اور وہاں پہ پھر وہی نکاح پہ نکاح والا ایشو شروع ہو جاتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہوتی ہیں یہ آپ کو مد نظر رکھنی چاہیے اور یہ دیکھنی چاہیے، شریعت کو پڑھنا چاہیے. عشق بہت بری چیز ہے، اور عشق اور محبت اور یہ جب جنون سوار ہوتا ہے، بیسیکلی ہم لوگ نا اس کو عشق کہتے ہیں. عشق جو ہوتا ہے نا وہ کبھی کسی کو بیسیکلی برباد نہیں کرتا. جہاں پہ بربادی ہوتی ہے وہ عشق نہیں ہوتا. اور بربادی جب ہو رہی ہوتی ہے تو آپ کو یہ چیزیں ساری نظر نہیں آ رہی ہوتی ہیں اور آپ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ جس بندے کے ساتھ ہمارا افیئر چل گیا ہے، یا جو ہمیں برباد کرنے کی تیاری کر کے بیٹھا ہوا ہے، اور جو ہمیں پٹیاں پڑھا رہا ہے، اور جو ہمیں ایک خوبصورت فیوچر کے خواب دکھا رہا ہے، تو اس میں اور یہ جو پہلے والے میں کیا فرق ہے؟ شکلوں کا فرق ہو سکتا ہے اور تو کوئی فرق نہیں نہ ہو سکتا، کرتوتوں کا فرق ہو سکتا ہے تھوڑا سا. لیکن عورتوں کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے، مرد جب شوہر بنتا ہے تو آلموسٹ اس کی ایک ہی کیٹیگری ہوتی ہے، اس میں کوئی خاص فرق نہیں ہوتا. اس کے اگر آپ کا وہ محبوب بھی تھا تو وہ بعد میں محبوب نہیں رہتا، وہ شوہر بن جاتا ہے. جب شوہر بنتا ہے تو ظاہری بات ہے اس کا بیہیویئر آپ کے ساتھ چینج ہونے لگتا ہے، کیونکہ یہ آبویس ہے. کیونکہ جب آپ ایک ریلیشن شپ میں آتے ہیں اور ایک چیز جب آپ کی نہیں ہوتی، اس وقت آپ کے جذبات اور ہوتے ہیں، آپ کا حاصل وصول اور ہوتا ہے. ایک چیز جب آپ کے پاس آپ کے ہاتھ میں آ جاتی ہے، جیسے ہم مارکیٹ میں جاتے ہیں، کسی شو کیس میں کوئی ڈریس دیکھتے ہیں اور ہم پاگل ہو جاتے ہیں کہ ہم نے یہ لینا لینا لینا، اگر ہماری بساط سے باہر بھی ہے، ہم پیسے اکٹھے کر کے، ہم کچھ بھی کر کے ہم وہ ڈریس لے لیتے ہیں. لیکن جب وہ آ جاتے ہیں، ایک دفعہ آپ اس کو پہن لیتے ہیں، 2 دفعہ پہن لیتے ہیں، تو وہ آپ کی الماری میں ٹنگا رہ جاتا ہے، اس کی ویلیو ختم ہو جاتی ہے آپ کے لیے. جب تک آپ کسی چیز کو حاصل نہیں کرتے تب تک آپ کے اوپر جنون سوار ہوتا ہے. تو سیم یہ مرد عورت کے رشتے میں بھی ہوتا ہے. اور سم ٹائم ہم لوگ جس کو محبت سمجھ رہے ہوتے ہیں وہ محبت ہوتی نہیں ہے، وہ سمپل آپ کا فزیکل جنون، جسمانی جنون، جنسی جنون ہوتا ہے. کیونکہ عورتوں کا، ہمارے ہاں ایک عورتوں کا اور بھی بہت بڑا ڈرا بیک ہے، اور وہ یہ ہے کہ خواتین اپنے ہسبینڈس کے ساتھ فزیکل ریلیشن پہ، سیکشل ریلیشن پہ، جو کہ ایک جوڑے کے درمیان بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے، اس پہ کھل کے بات نہیں کر پاتی، اور وہ اس طرح سے اپنے مرد سے سیٹسفائیڈ نہیں ہوتی. بے شک ان کے 10 بچے ہو جاتے ہیں، لیکن ان کو وہ سیٹسفیکشن نہیں ملتی جو وہ چاہ رہی ہوتی ہیں. پھر جب ان کو کوئی مرد اور ملتا ہے جس کے اندر سوائے سیٹسفیکشن دینے کی اور کوئی چیز نہیں ہوتی، تو وہ سمجھتی ہے کہ یہ ہمیں اپنی لائف کی محبت مل گئی ہے، ہمیں سب کچھ مل گیا. وہ اس کے پیچھے جان کی بازی لگا دیتی ہیں، اپنا گھر چھوڑ دیتی ہیں، سب کچھ چھوڑ دیتی ہیں، اور اینڈ آف دا ڈے وہ بندہ ان کو برباد کر دیتا ہے، آپ کی پوری فیملی کو برباد کر دیتا ہے، آپ کی بچوں کو برباد کر دیتا ہے، آپ کی ریپیوٹ کو برباد کر دیتا ہے، اور اینڈ آف دا ڈے وہی مرد اسی سیم کیٹیگری کا نکلتا ہے. پھر آپ کو پچھتاوا ہوتا ہے کہ میں نے یہ ایسا کیوں کیا. تو لہٰذا عورتوں کو یہ چیزیں نا سٹیپ لینے سے پہلے 10,000 دفعہ، ہمارے پاس کیسز آتے رہتے ہیں، ہم دیکھتے رہتے ہیں، اس کے بڑے بھیانک انجام ہوتے ہیں. جو خواتین اپنے بچے چھوڑ کے نکلتی ہیں گھر سے، یا بچے ساتھ لے کے نکلتی ہیں، بچوں والی خواتین ہوتی ہیں، میرڈ خواتین ہوتی ہیں، جب وہ کسی ایکسٹرا میرٹل افیئر میں انوالو ہوتی ہیں تو زیادہ تر بربادی ہوتی ہے. بہت ریئر کیسز میں ایسا ہوتا ہے کہ بربادی نہیں ہوتی، ادروائز میں نے بربادی ہی دیکھی ہے. بچوں کی بربادی، پہلے ہسبینڈ کی بربادی، اپنی بربادی، اگلے بندے کی بربادی، سب کی بربادی. اینڈ آف دا ڈے کورٹ کچہریاں ہو رہی ہوتی ہیں، کچھ نہیں ہوتا. لہٰذا نکاح پہ نکاح کبھی نہیں کرنا چاہیے. آپ کو پہلے تمام اپنے پچھلے رستے کلوز کریں، پچھلے سارے مسئلے شرعی لحاظ سے، اپنے مذہب کے لحاظ سے اس کو وائنڈ اپ کریں، پھر اگلے رشتے میں جائیں. ادروائز یہ بھاگم دوڑ میں اور یہ جنونی محبتیں جو ہیں، یہ جتنا تیزی سے جنون چڑھتا ہے، بخار چڑھتا ہے، اتنی تیزی سے یہ اس کا پارا نیچے آتا ہے. اور جب نیچے آتا ہے تو آپ اس وقت آپ کو نظر آتا ہے کہ آپ تو سڑک پہ کھڑے ہیں، آپ کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، نہ عزت، نہ کوئی دولت، نہ کوئی کچھ، نہ سکون، بس بربادی.